बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मंसूबात की बहस में से एक पढ़ेंगे, मुनादा। मुनादा ये मफ़ऊल बिही के ज़िम्न में ही इसकी बहस आती है। हमने मफ़ाइल खमसा पढ़ लिया था, उसके बाद हाल तमीज़ की बहस पढ़ने के बाद इस्तिस्ना भी पढ़ लिया है, और मुनादा को अब जिक्र कर रहे हैं। आम तौर से क्योंकि मुनादा जो होता है वो मफ़ऊल बिही की किस्म है, इसी वजह से मफ़ऊल बिही के साथ उसका जिक्र नहव की किताबों में मिलता है। मुनादा अनवाउहु व इराबुहु, मुनादा कितने किस्म के होते हैं और उसका एराब क्या होता है, ये आज हम पढ़ेंगे। सबसे पहले देखें उसलूबुन निदा के अंदर निदा किसे कहते हैं। मुनादा की तारीफ जो हम पढ़ रहे हैं, अल मुनादा इस्मुन युज़करु बाद अदातिन मिन अदवातिन निदा लितलबी इक़बालिही। मुनादा वो इसम होता है जिसको निदा के अदवात में से किसी अदात के बाद जिक्र किया जाता है, इकबाल को तलब करने के लिए, यानी तवज्जो को अपनी तरफ तलब करने के लिए। जैसे किसी को पुकार या जैदू, तो या जैदू के जरिए से आप जैद से तलब कर रहे हैं कि हमारी तरफ वो मुतवज्जी हो, यही मतलब है। ले तलबी इकबाल ही, उसके अटेंशन को अपनी तरफ खींचने के लिए। वयुअरबु मफ़ऊलन बिही फी महल नसब, और इसका एराब मफ़ऊल बिही होता है और नसब के महल में होता है। आगे हम पढ़ेंगे एराब में कि एक एराब होता है जो मबनी बर जम्मा होता है, लेकिन वो भी क्या होता है, मफऊल बिही उसे माना जाएगा। अब जो जम्मा है इसकी वजह से कहेंगे कि ये महल्लन हालत नसबी में है, मुनादा होने की वजह से। बाकी उसका एराब जो है वो मबनी होने की वजह से जम्मा है। ठीक है। जैसा कि और जगहों में हमने इस तरह की चीज पढ़ी है कि महल्लन हालत नस्बी में है, जैसा कि हाल जब जुमले की शक्ल में आए तो जुमला का अपना कोई एराब नहीं होता, महल्लन कहा जाता है। तो ये मुनादा की तारीफ हो गई। अल्फाज के फर्क के साथ इसी तरह की तारीफ मिलेगी। बस सीधा सा कॉन्सेप्ट ये है कि मुनादा इसम होता है जिसको अदवाते निदा के जरिए से पुकारा जाता है। अब अदवाते निदा क्या है, कितने हैं। हरूफुन निदा फिल अरबियती समानिया, अरबी में 8 हैं, 5 ज्यादातर मशहूर हैं, वही इस्तेमाल होते हैं। यहाँ पे 3 का इजाफा है, देखिए। या ये कसरत से इस्तेमाल होता है, कुरान में यही इस्तेमाल हुआ है। आया है, हया है, आई है, और वाह है। वाह को असल में नुदबा के लिए है। नुदबा कहते हैं मैयत पे रोना या किसी मुसीबत के वक्त आवाज लगाना, पुकारना, उसको भी निदा के बाद में शामिल कर लिया जाता है। हमजा यानी इस तरह से इसी को मद्दा के साथ भी पढ़ते हैं, और आई जो आया है इसी को आई भी पढ़ते हैं। तो ये गोया आई वो हमजा ही की शक्ल है, आय है, तो इसको हटा दीजिए और बा को नुदबा की बहस में जिक्र किया जाता है। तो 3 हट जाएंगे तो 5 बचेंगे। आमतौर से आपको मिलेगा कि बुनियादी तौर से 5 अदवाते निदा हैं। अब क्या किसके लिए आता है, या जो है वो करीब और बाईद दोनों के लिए आता है। आपको मालूम है कि निदा के जरिए से पुकारा जाता है, तो किसको पुकारेंगे, करीब वाले को या दूर वाले को। तो या का इस्तेमाल करेंगे तो करीब बाईद दोनों को पुकारा जा सकता है। या गाफिलन इंतबी, करीब भी हो तो भी और बाईद हो तो भी इससे कह सकते हैं। अ और आई ये करीब के लिए। अगर कोई पास में है उसको आवाज लगानी है तो कहेंगे अजैदुन अकबिल, ऐ जैद जरा इधर आओ, या अई जैदुन अकबिल, इधर आओ। आया ये पूरा जो है एक कलमा है। हया और आई ये बाईद के लिए आता है, जैसे आया रशीद हल तस्माउनी, ए रशीद या राशिद जो भी नाम हो, क्या तुम मुझे सुन रहे हो। तो ये किसके लिए आता है, बाईद के लिए आता है। अब कभी कभी ऐसा होता है कि अदाते निदा को हसब करना जायज होता है, कब, जबकि मुनादा करीब हो, बातचीत चल रही हो, बात मालूम, जैसे यूसुफ आरिब अन हादा कुरान में आया है, तो असल क्या है, या यूसुफ है। यानी अदाते निदा को कभी कभी हसब भी किया जा सकता है। क्लियर है, यहाँ पे तारीफ समझ में आ गई। और अनवाउल मुनादा कितने तरह के होते हैं, यानी वो इस्म जिसको हम पुकार रहे हैं वो किस तरह से हो सकता है, इसको ध्यान से सुनना है, इसी पे इसका एराब बनेगा। जैसे इस्तिस्ना के अंदर ये था कि किस कलाम में आ रहा है और उसी कलाम के एतबार से मुस्तस्ना का एराब आता था, बिल्कुल ऐसे ही यहाँ पे मुनादा के अनवा को आपको ध्यान रखना है कि कितने तरह के होते हैं। वो इसम जिसको हम पुकार रहे हैं, जिसको बुला रहे हैं, वो अरबी स्ट्रक्चर के एतबार से किस किस तरीके के होते हैं, इसको ध्यान में रख लीजिए और उसी एतबार से उसका एराब आएगा। बहुत आसान है।
देखिए, अलम मुफरद, नकिरा मकसूदा, नकिरा गैर मकसूदा, मुजाफ और शिबह मुजाफ, याद रहेगा, यही पांच हैं और इसी पे इसका एराब आता है। देखिए, अलम हो और मुफरद हो किसे कहते हैं, वाज़ेह है। वल मुफरद हुआ मा लैसा मुदाफन, निदा के बाद में जब मुफरद बोला जाए तो वो कलिमा मुराद होगा, वो इसम मुराद होगा जो कि मुजाफ ना हो, वला शिबहम बिल मुदाफी, और शिबह मुजाफ ना हो, जैसे कि या फातिमा है, या जैदानी है, या खालिदूना है। अब क्या है ये शिबह मुजाफ किसे कहते हैं, मुजाफ तो मालूम ही है, वो सब आगे आ रहा है। बस ये जान लीजिए कि मुफरद जब बोला जाए निदा के बाद में तो इससे मुराद ये होता है कि मुजाफ या शिबह मुजाफ ना हो। मुफरद का मुकाबला जो है तस्नीया और जमा के मुकाबले में नहीं बोला जाता है। जैसे या फातिमा तू बोला, या जैदानी बोला है, तस्निया है लेकिन इसे मुफरद ही कहा जाएगा। या खालिदून, ये भी अलम है लेकिन इसे भी क्या कहा जाएगा, मुफरद ही कहा जाएगा। गर्ची ये जमा है और ये तस्निया है, ये वाहिद है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। निदा के बाद में अगर मुफरद बोला जाए तो इससे मुराद क्या होगा कि मुजाफ या शिबह मुजाफ ना हो। क्लियर है। दूसरा नकिरा मकसूदा। नकिरा आपको मालूम है कि जो नामालूम हो, इंडेफिनिट हो, पता ना हो। जैसे आप कह रहे हैं या रजुल, है आदमी। अब इसकी दो कंडीशन है कि ये आपको पता नहीं है कौन है, बिल्कुल ही नकिरा है, नकिरा महजा जिसे कह लीजिए। और ये कि आपको पता है आपकी बात किसी से चल रही है, आप उसको बुला रहे हैं, आदमी इधर आओ, तो आपको मालूम है कि ये शख्स कौन है। इसी को कहते हैं नकिरा मकसूदा, वो नकिरा जिसका कस्द किया गया है, जो आपके इल्म में है। तो ये भी इसके साथ जो ट्रीट होगा एराब में, वो किसकी तरह होगा, अलम मुफरत की तरह होगा, गोया ये मारफा बन जाएगा। तो इसे या रजलू कहेंगे, यही कहलाता है नकिरा मकसूदा। इसी को आगे बता रहे हैं कि नकिरा मकसूदा ये वो इसम है, नकिरा है जो हरफे निदा के बाद वाक़ होता है और उससे तायीन मकसूद होती है। बिल्कुल ही नकिरा महजा नहीं होता है, पता होता है कि वह आदमी कौन है और नकिरा बोलकर उसे इस्तेमाल करते हैं। फ़यतहव्वलु इला मारिफा, ये नकिरा मारिफा बन जाता है ली दलालती अला मुअय्यन, उसके किसी मुअय्यन चीज पर दलालत करने की वजह से। वो डिनोट करता है कि फला शख्स ही मुराद है। जैसे या रजुलु, यहाँ पे तो नकिरा है, क्या हो गया, तक़सिद शख्सन अमामक, या रजुलु बोलकर आप ऐसा शख्स मुराद ले रहे हैं जो आपके सामने है, जिसे आप जानते हैं। या तालिबान इज्तहिदा, ए दो तालिब इल्म मेहनत करो। तो यहाँ भी देखें ये क्या है, नकिरा मकसूदा है। जो दो तालिब इल्म के बारे में आप जो है पुकार रहे हैं, वो आपके इल्म में है, पता है कौन है। ऐसे या तालिबून, ये एक जमा की मिसाल हो गई, एक तस्निया की मिसाल हो गई, सब क्या कहलाएंगे, मुफरत कहलाएंगे, इसलिए कि मुजाफ नहीं है और शिबह मुजाफ नहीं है। या तालिबून इफ्तहु अल किताब मसलन, या जिबालू, ये भी जमा है, या जिबालू अव्विबी माहू वत्तैर, कुरान में आया है। तो ये दो किस्म हो गई, एक तो अलम हो मुफरद हो, दूसरा नकिरा मकसूदा हो, और तीसरा नकिरा गैर मकसूदा हो, जो आमतौर से नकिरा हम जानते हैं, नकिरा महजा जिसे कह लीजिए। वही अल्लती ला युक़सदु बिहा मुअय्यन, ये वो नकिरा है जिससे कोई मुअय्यन शख्स या मुअय्यन चीज मुराद नहीं होती है। मसलन मिसलु या गाफिलन इंतबिह, ए गाफिल आदमी होश में आ जाओ, मुतनब्बे हो जाओ। तो कौन मुराद है, कोई भी गाफिल आदमी, किसी से भी कह रहे हैं, कोई मुतय्यन नहीं है। जब मुतय्यन नहीं है तो नकिरा गैर मकसूदा ये कहलाएगा। समझ में आ गई बात। आवाज तो नहीं कट गई मेरी कहीं। जी सर। अच्छा, आगे देखें। अब दो चीज और रह गई, मुजाफ। जब हम पुकारेंगे किसी को तो मुजाफ होकर इस्तेमाल होगा। मुजाफ आपको मालूम है, मुजाफ मुजाफ इलैह क्या हुआ, माँ कमूला माना हो बिवासितति मुजाफ इलैह, वो है कि जिसके माना मुकम्मल हो मुजाफ इलैह के जरिए से, उसके बाद यानी मुजाफ के बाद। मिसलन या अब्दुल्लाही, या तालिब इल्मी, आपको मालूम है कि मुजाफ मुजाफ इलैह मिलकर के भी जाके पूरा एक जुज बनता है। या अब्दा कहेंगे तो बात समझ में नहीं आएगी, पूरा अब्दुल्ला को बुलाना है तो या अब्दुल्लाही। या तालिबा कहेंगे तो भी जो है अधूरा रह जाएगा, तो या तालिब इल्मी मुजाफ इलैह से मिलकर के बात पूरी हो रही है। यह है मुजाफ की मिसाल। अब जो है शबीह बिल मुजाफ या मुशब्बा बिल मुजाफ, मुशा मुजाफ के मुशाबे हो, इससे क्या मुराद होता है, निदा के और मुनादा के बाब में। देखें, हुआ मत्तसल बिही शैउन युतम्मिमु मानाहु, ये क्या है, ये ऐसी चीज है कि उसके जरिए से मुनादा के में ऐसी चीज मुत्तसिल हो जो उसके माना को मुकम्मल करे। मत्तसल बिही शैउन, ये वो मुनादा है
جس سے متصل ہو، اٹیچ ہو ایک ایسی چیز جو اس کے معنی کو یعنی منادہ کے معنی کو مکمل کرے۔ کیا مطلب ہو گیا؟ دیکھیے، سب سے پہلے دیکھیے کہ جیسے یہاں پہ ایک مثال ہے عبداللہ، صرف عبداللہ پورا نام ہے یا اللہ کا بندہ کہنا چاہیں، صرف عبد کہیں گے تو بات ہو جائے گی پوری وہ جو ہم کہنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں ہوگی۔ ایسے طالب العلمی، یہ پورا ہے علم کا طلبگار، اگر صرف ہم طالبہ ہی کہیں تو کیا وہ بات پوری ہو جائے گی جو ہم طالب علم کہنا چاہ رہے تھے؟ اسٹوڈینٹ یا جو بھی مراد لینا چاہ رہے تھے مضاف مضاف لے کر کے، نہیں ہوگی، ادھورا رہ جائے گا۔ ٹھیک ہے؟ ایسا ہی ایک جملہ عربی میں ایسا ہے جو کہ مضاف مضاف الیہ تو نہیں ہوتا ہے، لیکن جس طرح سے مضاف مضاف الیہ کا جز ہوتا ہے، دونوں مل کر کے بات کو پورا کرتے ہیں یا مفہوم کو پورا کرتے ہیں، گرچہ کلام نہ بنے۔ عبداللہ، یہ پورا بات جب پوری بات ہوئی ہے کس سے پتہ چلا ہے؟ جب دونوں کو ملا دیا ہے تو مضاف مضاف الیہ کا جز ہوتا ہے، دونوں ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں، ایک کو کاٹ دیں گے تو بات ادھوری رہ جائے گی۔ ایسا ہی ایک اسٹرکچر ایسا عربی میں جو اگر ایک کو ہٹا دیا جائے تو معنی پورا نہیں ہوں گے، لیکن وہ مضاف مضاف الیہ نہیں ہے، لیکن کام ویسا ہی ہوتا ہے جیسا مضاف مضاف الیہ کا ہے۔ جیسے یہاں پہ ایک مثال ہے، دیکھیے، یا کثیرن برہ، اے وہ شخص جس کی نیکیاں بہت زیادہ ہیں، یا جمیلن وجہہ، اے وہ شخص جس کا چہرہ بہت خوبصورت ہے۔ اب دیکھیں، کثیرن صیغہ صفت ہے اور برہ اس کا فاعل ہے۔ جس طرح سے فعل کا فاعل مفعول ہوتا ہے، ایسے ہم نے بتایا تھا کہ صیغہ صفت یعنی اسماء مشتقات کے بھی فاعل اور مفعول ہوتے ہیں، اور اگر وہ خود مفعول ہے تو اس کا نائب فاعل ہوگا۔ جیسے یا کثیرن برہ، ہے وہ شخص جس کی نیکی زیادہ ہے وہ شخص جس کا چہرہ خوبصورت ہے۔ اب بتائیے، کثیرن کہہ کے چھوڑ دیں تو کیا بات پوری ہوگی؟ جس کی نیکی کو زیادہ بتانا چاہ رہے ہیں وہ نہیں ہو پائے گا۔ ایسے جمیلن کہہ کے چھوڑ دیں تو جو ہم مقصود ہے وجہہ، اس کا چہرہ خوبصورت کہنا چاہ رہے ہیں، وہ بات پوری نہیں ہوگی۔ بالکل ویسے ہی جیسے اضافت کے اندر عبداللہ میں صرف عبد کہہ دے یا طالب علم میں صرف طالبہ کہہ دے تو بات پوری نہیں ہوگی، مفہوم پورا سمجھ میں نہیں آئے گا۔ ایسے ہی یہاں بھی کاٹ دینے پر مفہوم پورا سمجھ میں نہیں آتا ہے، تو گویا یہ مضاف کے مشابہ ہو گیا اپنے مفہوم کو ادا کرنے میں، لیکن چونکہ یہ مضاف نہیں ہے، اس پہ تنوین آتی ہے، اس لیے مشبہ بالمضاف کہا ہے۔ امید کہ سمجھ میں آیا ہوگا۔ پھر سے ایک مرتبہ دیکھیں کہ شبیہ بالمضاف ہو، یعنی وہ ہے ندا ہے، منادہ ہے جس سے کوئی ایسی چیز ملی ہو جو اس کے معنی کو مکمل کرے۔ یا کثیرن، یہ ہے وہ منادہ جس سے ایک چیز ملی ہے، وہ ہے برہ، جو اس کثیرن منادہ کے معنی کو مکمل کر رہی ہے۔ ایسے ہی جمیلن، وہ ہے جس چیز سے ملا ہے وجہہ، وہ چیز جو جمیلن کے معنی کو مکمل کر رہی ہے۔ آگے اور بھی مثال آ رہی ہیں، دیکھیے یہاں پہ اس کی وضاحت کر رہے ہیں کہ اس سے کیا معنی ہوا کہ اس میں فاعل ہو، کثیرن برہ، یہ اس میں فاعل ہے کثیرن کا، او اسم مفعول، اس میں مفعول ہو، جمیلن وجہہ، یہ بھی صیغہ صفت جو ہے صفت مشبہ اس کا جو ہے کیا ہے؟ فاعل ہے۔ مفعول بھی کی مثال، یا محمودن فعلہ، نائب فاعل ہے، اے وہ شخص جس کا کام بہت تعریف کے قابل ہے، یہ کیا ہوگا؟ فعلہ نائب فاعل ہو جائے گا محمودن کا۔ اس سے مفعول کی مثال، یا طالعن جبلن، اے پہاڑ پہ چڑھنے والے، طالعن اس میں فاعل ہے، صیغہ صفت ہے، اور اس کا مفعول بھی جبلن ہے۔ اور صیغۃ مبالغہ، صیغہ مبالغہ ہو، اس کی مثال نہیں ہے، یا ضرغابن ولدن، لڑکے کو بہت مارنے والے، یا صفت مشبہ ہو جیسے کہ جمیلن وجہہ میں آ گیا ہے۔ ویاتی بعدہ شیء من تمام معنیٰ ہو، اور اس کے بعد ایک چیز آتی ہے جو اس کے معنی کو مکمل کرے۔ یہاں پہ کیا ہے وہ چیز؟ برہ ہے، یہاں پہ وجہہ ہے، یہاں پہ فعلہ ہے، یہاں پہ جبلن ہے۔ یا مجرور ہو جیسے یا رفیقم بالعبادی، اے بندوں پہ رحم کرنے والے، یہاں پہ یہ وہ چیز ہے جو معنی کو مکمل کر رہی ہے۔ من تمام معنیٰ علی ان یکون معمولا لہ، اس طور پر کہ اس کا معمول ہو۔ ٹھیک ہے؟ یہ معمول ہے، اس کے اندر عمل کون کر رہا ہے؟ کثیرن۔ وجہہ معمول ہے، اس کے اندر عمل کون کر رہا ہے؟ جمیلن۔ فعلہ معمول ہے، اس کے اندر عمل کون کر رہا ہے؟ محمودن۔ اسی طرح سے جبلن کے اندر طالعن، اور بالعباد میں تو باہی ہے ہی۔ کلیئر ہے؟ یہ پانچوں چیز سمجھ میں آ گئی؟ اسی کے حساب سے اس کا اعراب آئے گا، بتائیں کچھ سمجھنا ہے اس میں؟ اعراب اسی کے اکارڈنگ آئے گا، بتائیے۔ جی سر۔ کچھ آپ آگے سمجھ میں آگے چلیں؟
देखिए अब ये जी 5 किस्में हैं, याद रखिए। अलम हो, मुफरद हो, नकिरा मकसूदा हो, नकिरा गैर मकसूदा हो, मुजाफ हो, शिबह मुजाफ हो। ठीक है, तीन को एक साथ याद रखिए। अलम, मुफरद और नकिरा मकसूदा, इन दो के साथ रखिए। अलम मुफरद हो, नकिरा मकसूदा हो, एक कैटेगरी में कर लीजिए। और बाकी तीन को, नकिरा गैर मकसूदा हो, मुजाफ हो, शिबह मुजाफ हो, इनको एक अलग कैटेगरी में कर लीजिए और जहन में याद रखिए। जी। अब देखिए एराबुल मुनादा क्या होता है। यनक़सिमुल मुनादा मिन हैसिल एराब इला क़िस्मैन, अल मुनादा अल मुअरब, एक मुनादा होगा जिस पे एराब आएगा, अल मुनादा अल मबनी, एक वो होगा जो मबनी होगा। सबसे पहले अल मुनादा अल मबनी, मुनादा जो मबनी होगा किस पे होगा, अला दम, दम्मा होगा। फी महल नसब, और वह मफूल बिही होता है इसीलिए महल्लन मंसूब होगा। इसकी दो किस्में हैं, एक मुनादा मुफरद अल आलम, एक मुनादा नकिरा मकसूदा। इसका क्या एराब होगा, मबनी बर रफा होगा, ज- दम्मा होगा। जी। मुनादा अल आलम मुफरद, अल मुराद बिल इफराद, बता रहे हैं कि मुफरद से क्या मुराद है। अल मुराद बिल इफराद फी हादा नौ, इस नौ में यानी मुनादा के बाब में, हुआ मा लैसा जुमला वला शिबह जुमलतिन, जो कि न जुमला हो न शिबह जुमला हो, जो आगे हमने अभी बताया। वयकूनु फी अस्माइल अशखास, ये किसमें होता है, शख्सियत का नाम भी हो सकती है, चीजों के नाम भी, या किसी और चीज का नाम भी हो सकता है। अल मुकव्वना मिन कलिमा वाहिदा, जो एक ही कलिमे से बना हो, जैसे या फातिमा तू, या जईदू, ठीक है, या किसी का नाम रख लिया है किसी चीज के, या इरमू, इस तरह से ये हो गया। वफ़ी अस्माइल आवासिम वल बुल्दान वल मुदुन, जो आ, इलाके के नाम होते हैं, शहरों के नाम होते हैं, मुल्कों के नाम होते हैं, शहरों के, मुल्कों के, उन सब में क्या होगा, ये अलग मुफरद माना जाएगा। वल फिल लफ्जुल जलाला, लफ्ज जलाला है अल्लाह के नाम में, जैसे या मोहम्मद, ये हो गया एक कलिमा की मिसाल हो गई। या सनावात, सना से सनावात कर लिया। मुदुन का हो गया, या अहमदून, अहमद से अहमदून कर लिया। तो यहाँ मिसाल दी है वाहिद की भी जमा की भी, ये बताने के लिए कि यहाँ क्या है, ये मुफरद ही है, गरचे तस्निया जमा हो। वयुबना अलामा युरफअ बिही, ये इसका एराब है। मुनादा जब अलम हो और मुफरद हो तो उसका एराब क्या होगा, मबनी बर रफा होगा, मबनी अला दम्म होगा। जैसे यहाँ मिसाल आ गई। यहाँ पे जो हालत रफ़ी में है, मबनी पर क्या कहलाएगा, अहमदून में मबनी अलग जम जम। हो जाएगा। जी। किस हालत में है, वाव पर, हालत। जी। वाव इसके अंदर है, ये हो जाएगा। यहाँ तो एराबी है, तस्निया होगा तो या हो जाएगा। दूसरा मुनादा अन्नकिरा अल मकसूदा, वह मुनादा जो नकिरा है और मकसूदा है तो किसके हुक्म में आ जाएगा, मारफा के हुक्म में आ जाएगा। इसका भी एराब यही होगा कि मबनी पर जम्मा होगा। फी हादा नौ मिन अल मुनादा यकूनु लफ्जुल मुनादा नकिरतन अय गैर मारिफा, इस तरह के मुनादा में लफ्ज मुनादा नकिरा होता है, यानी मारफा नहीं होता है। वलाकिन युक्सद बिही शख्सन, शख्सन होना चाहिए, युक्सद या यक्सी भी होगा तो शख्सन हो जाएगा। इससे कोई शख्स मुराद लेता है। और शैअन मुहद्ददन, या कोई मुतय्यन शय होती है या मुअय्यन शय होती है। मसलन या आमिलु, मजदूर को बुला रहे, पता है जो आपके घर में काम कर रहा है। या मुअल्लिमानी, दो टीचर, ये भी आपको पता है जो सामने है। या तबीबूना, देखिए सब नकिरा है जी। लेकिन मकसूदा है, सामने है, जी। पता है, इसलिए इसका एराब मार्फा की तरह होगा, मबनी बग बम्मा होगा। तो यहाँ पर जी। जो है तस्निया का जो अलिफ नून होता है उसकी वजह से, या तो वहाँ वाव उसकी अलामत है मबनी बर बम्मा होने की। तो ये दो मिसाल हो गई, जी। बाकी तीन बचे हैं। कौन कौन से, नकीरा गैर मकसूदा, मुजाफ और शिबह मुजाफ, उनका एराब क्या होगा, मंसूब होगा। पता। बस दो जी। ही एराब है। इसका क्या हो जी। जाएगा, मबनी बर जम्मा, और उसका एराब मंसूब होगा। जी। अल मुनादा अल मुअर्रब हुआ सलासतु अनवा, तीन किस्में हैं। मुनादा अल मुदाफ, अल मुनादा अशबीह बिल मुदाफ, अल मुनादा नकीरा गैर मकसूदा, बिल्कुल आसान है। अल मुनादा अल मुदाफ हुआ मुनादा यकूनु मुदाफन इला मा बादहु, मुनादा मुदाफ वो है जो अपने माँ बाप की तरफ मुदाफ हो। जैसे या हुक्मल मुबारात, हकम अल मुबारात, है मैच के रेफरी, हकम फैसला करने वाले। या अमीर अल मुमिनीन, अब इसका एरा बता रहे हैं। वयुन सब दाइमन, ये हमेशा मंसूब होगा बिल फतहा, फतहा के जरिए से। औ मा यनूब जी। अनहा, या जो फतहा का कायम मकाम हो। क्या मतलब, जब तस्निया होगा और जमा होगा तो वो उस पे तो जम्मा तो आएगा नहीं, या आएगी।
اس لیے کہہ رہے ہیں یا مثنیٰ کے لیے اور جمع کے لیے. وہ مضاف الی ما بعدہ، اور وہ مضاف ہوتا ہے اپنے ما بعد کی طرف، جیسے یا طالبی العلم، تو یا طالبین تھا، یا طالبی العلم ہے، یا دو ہوں تو یا طالبی، العلم. طالبی علمی ہو جائے گا. تو یہاں پہ جو اس کا اعراب ہے وہ منصوب ہے، اور اس کا جو نصب ہے وہ جمع کی صورت میں بھی اور یا تثنیہ کی صورت میں بھی یا ہے. منادہ جی. شبیہ مضاف. اب شبیہ مضاف میں دیکھیں، اس میں مشتق ہوتا ہے جو عامل ہوتا ہے، کثیرن ہو گیا، محمودن ہو گیا، طالعن ہو گیا، رفیقن ہو گیا، یہ سب پیچھے مثال گزری ہیں. یا یہ کہہ لیجئے، یا دوسری تعبیر میں یہ کہہ لیجئے کہ اس منادہ سے ایسی چیز ملی ہو جو اس منادہ کے معنی کو مکمل کرے. ٹھیک ہے، جیسے یا عابرن البحرا، یا عابرن البحرا، اگر نون پڑھیں گے ملا کر کے تو یہ آ جائے گا. تو عابرن کا کیا ہے؟ بحرا مفعول مفعول ہے. بھی. جی. یا طالعین الجبل، جی. طالعین تسنیہ ہو گیا، الجبل اس کا مفعول بھی ہو گیا. مفعول بھی. معلمین الکرامہ، تو معلمین کا مفعول بھی ہو گیا. وینصب ایضا بالفتحة او ما ینوب عنها، یہ بھی فتحہ کے ذریعے منصوب ہوتا ہے، یا جو اس کا قائم مقام ہو. قائم مقام کیا ہے؟ یہاں پہ یا ہے، اور یہاں بھی یا ہے، جمع کی صورت میں، تثنیہ کی صورت میں. ایک شکل بچ گئی، منادى نکرہ غیر مقصودہ ہو تو ویکون نکرہ لا یراد بها شخص، شخص ہونا چاہیے، لا یراد بها شخص او شیء معین، اس سے کوئی متعین چیز اور معین چیز مراد نہیں ہوتی، شخص مراد نہیں ہوتی، یا محدد نہیں ہوتا ہے. جیسے حیا مسلمتن، حیا طالبین یا طالبین. اور جیسے اندھا شخص یہ کہے وقول رجل اعمى یا رجلا خذ بیدی، تو یہ اندھا ہے تو اسے پتا ہے نہیں کس آدمی کو پکار رہا ہے، نکرہ غیر مقصودہ ہوگا. تو ان تین کا اعراب مضاف، شبہ مضاف، نکرہ غیر مقصودہ کا منصوب ہوتا ہے. اور باقی جو دو ہیں، علم اور نکرہ مقصودہ، اس کا مبنی رفع. بر ضمہ ہوتا ہے. یہ مہن جی. اہم اعراب ہے اس کا. اب جو ہے ترکیب منادى مرکب معلوم ہے آپ لوگوں کو، شارٹ میں کر دینے کو، کسی نام کو جی. شارٹ میں کر دینے کو منادى مرخم کہتے ہیں. اس کا اعراب دیکھ لیجیے، آسان ہے. يجوز ترقیم المنادى بحذف حرف او حرفین من آخره تخفیفا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ ترقیم کہتے ہیں. کسی منادى سے آخر سے ایک حرف یا دو حرف کو حذف کر دینا، یہ کیا کہلاتا ہے؟ ترقیم کہلاتا ہے. تو کیوں ترقیم. کرتے ہیں؟ تخفیف کے لیے. تو تخفیفاً کیا ہو گیا؟ کون سا مفعول ہو گیا؟ آم، خاص بتا رہا ہے، جی. خاص بتا رہا ہے کیوں ایسا کرتے ہیں. تو کون سا مفعول ہو جائے گا یہاں پر؟ مفعول لہو. مفعول له ہو جائے گا. چلے، اما المختوم بالتا، بتا رہے ہیں کہ علم جو ہوتا ہے کس طرح سے، ایک وہ ہوگا جس کا آخر میں تا ہوگا. اور اس کو کیسے مرسم کریں گے؟ یجوز ترقیمہ اذا کان معینا، معین ہو تو اس کو مرخم کرنا جائز ہے. جیسے کیا کہیں گے؟ ترقیم طلحہ ہے، وصبہ ہے، یا طلحو یا وصبو. وصف. وہ اما لم یختم بالتا، وہ نہ علم جس میں تا نہ ہو، لاسٹ میں ختم نہ ہوتا ہو. اب اس کو مرخم کرنا ہے تو کیسے کریں گے؟ اس کی تین شرطیں ہیں. تین شرطوں پر. جی. علم ہو، مبنی بر ضمہ ہے، اور تین حرف جی. سے زیادہ ہو، تو اس کو مرخم آپ عربی زبان میں استعمال کریں گے. جیسے جعفر ہو، یہ کسی کا نام ہے. حارث، یہ بھی نام ہے، علم ہے، ایک شرط پائی گئی، مبنی بر ضمہ ہوتا ہے. جب اس کو اعراب دیں گے تو جیسے یا جعفو و یا ہارو کہیں گے. ٹھیک ہے، تین حرف سے زیادہ بھی ہے. اور جیسے انسان ہے، اس کو عربی میں آپ مرقم نہیں کر سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ علم نہیں ہے. لفقد شرط الاول، شرط اول کے علم ہونا چاہیے تھا، وہ نہیں ہے. البتہ کسی کا نام ہے اگر انسان رکھ دیتے ہیں تو اس صورت میں ہو جائے گا. یہ اگر شرطیں باقی پائی جا رہی ہیں. ولا مثل عبد اللہ، عبد اللہ میں بھی آپ ترقیم نہیں کریں گے، پورا نام پکاریں گے. ٹھیک ہے، مبنی بر ضمہ نہیں ہو سکتا ہے. لفقد شرط جی. الثانی. جی. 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 ولا مثل عمر، عمر بھی نہیں کہہ سکتے، لفقد شرط الثالث، کیونکہ اس لیے کہ تین حرف سے تین زیادہ نہیں حرف ہیں. سے کم، تین حرف ہیں. جی. اب دیکھیے محذوف جو کرتے ہیں ترقیم میں، وہ کتنے حرف کرتے ہیں اس کو بتا رہے ہیں کہ اس میں کرتے ہیں ایک یا ایک یا دو دو. حرف. جی. ایک کرتے ہیں جیسے کہ مثالوں میں ہے. اب رہ گیا دو حرف، تو کیسے ہوگا؟ کب کریں گے دو حرف؟ فذلك فيما اذا توفرت في اربعۃ الشروط، دو حرف حذف کرنے کے لیے ترقیم کے اندر چار شرطیں ہونی چاہیے.
کہ جو پورا کلمہ ہے اس کے آخر سے پہلے والا زائد ہو. دھیان رہے گا، جی آخر کا ہے اس سے پہلے والا زائد ہو، اور وہ جو زائد ہے وہ معطل ہو. معطل ہو یعنی کون سا حرف ہو؟ الف واو یا ہو، اور ساکن ہو. اور چوتھی شرط یہ ہے کہ اس سے پہلے 3 حرف ہوں یا زیادہ ہوں. اب اس کو یہاں سمجھیں گے مثال سے. نمبر 1 سلمان. دیکھیے اس میں شرطیں پائی جا رہی کہ نہیں. سلمان پہلی شرط کیا تھی؟ علمیت. علمیت ہے ان یکون ما قبل الاخر زائدن ہے. علمیت اوپر والا تھا، ٹھیک ہے. ما قبل والا جو حرف ہے وہ زائد ہے. تو سلمان یہ لاسٹ والا ہے، اور اس کا ما قبل والا جو ہے وہ الف ہے. یہ حرف یہ زائد ہے یا اصلی کلمہ سے؟ سلمان کس سے بنا ہے؟ مادہ کیا ہے اس کا؟ سین لام لام میم. میم. الف زائد ہے. جی. معلوم ہوا کہ الف کا آخر سے نون ما قبل زائدتان. والا حرف الف سے لاسٹ سے ما قبل والا کو دیکھنا ہے، وہ زائد ہے. ایک شرط یہاں پائی گئی. دوسری شرط کیا ہے؟ معطل ہو. تو یہ حرف معطل ہے جو آخری سے پہلے والا جی ہے. ہے، ٹھیک ہے. جی. اور ساکن ہو. ساکن ہے، الف ہاں ساکن جی. ہی ہوتا جی ہے. جی. ساکن. اور اس سے قبل 3 حرفوں کم سے کم یا اس سے زیادہ بھی ہو. زیادہ. تو جی. دیکھیے یہ بھی میم پایا ہے، جاتا ہے. لام اور سین ہے، یہ بھی ہے. تو اس کو ہم 2 حرف اس میں حذف کر سکتے ہیں، اور کیا کہیں گے؟ یا سلمو. جی. سلما یا سلمو. منصور اور مسکین میں یا منسو یا مسکو. تو کتنے حرف جی. آپ ہم لوگ حذف کر دے رہے ہیں؟ 2 کر دے رہے ہیں. اس لیے کہ شرط پائی جا رہی ہے. منصور کے اندر دیکھ لیے اس کا مادہ جو ہے نون صاد را ہے. معلوم ہوا کہ واو جو ہے یعنی اخیر سے ما قبل والا وہ کیا ہے؟ زائد ہے، اور معطل بھی ہے، اور ساکن بھی ہے. اور اس سے پہلے 3 جی. حرف ہے صاد نون میم. اس لیے منصوب کہہ دیں گے. یہی حال مسکین کے اندر بھی ہے. یا زائد ہے، سکنہ اس کا وہ ہے، مادہ ہے، اور ساکن بھی ہے، اور معطل بھی ہے. اور اس سے پہلے جی. کاف سین میم 3 حرف ہیں. تو یا 3 سلمو حرف ہیں. یا جی. منصوب و یا مسکو کہہ سکتے ہیں، اس لیے کہ ان اسما کے اندر شرائط سارے کی ساری یعنی چاروں کی چاری پائی جا رہی ہیں. اب مثال دے جی. رہے ہیں کہ جو رہ گئی ہیں شرطیں نہ پائی جائیں. ولا يحذف الا حرف واحد من مختار. جو مختار اگر ہے کسی کا نام رکھا ہے، اس میں سے جی. جو ہے صرف ایک ہی حرف آپ حذف کر سکتے ہیں، 2 نہیں کر سکتے ہیں. اس لیے کہ 2 کرنے کے لیے 4 شرطیں پائی جا رہی تھیں، وہ نہیں پائی جا رہی یہاں پر. پہلی شرط کیا تھی؟ آخر سے پہلا والا حرف زائد ہو. باقی سے پہلے والے حرف زائد ہو. تو مختار جو ہے کیا ہے؟ اس کا مادہ الف ہے. جی. آ یا را ہے. اسی یا سے الف بن گیا ہے یہ، ٹھیک ہے. یہ مادے کا ہے، زائد نہیں ہے. لفقد الشرط الاول. تو یا مختو نہیں کہہ سکتے، یا مختا صرف ایک ہی حذف کر سکتے ہیں. اور دلامس. دلامس کہتے ہیں کسی کا نام رکھ دے تو دوسری شرط نہ پائے جانے کی وجہ. دوسری شرط کیا تھی؟ کہ ما دوسری قبل شرط والا تھی جو ہے کہ وہ ساکن ہو. حرف علت ہو. اچھا. دیکھیے دوسرا کیا ہے کہ حرف علت ہو. تو میم اگرچہ بعض کے نزدیک یہاں پہ زائد ہے، اس کے معنی چمکدار کے ہوتے ہیں. بولتے ہیں ذہب دلمس، چمکدار، لمع، براق. بعض کا ماننا ہے کہ میم زائد ہے. بعض کہتے ہیں دلمسا ربائی سے ہے. اگر زائد ہے تو ٹھیک ہے، لیکن معطل نہیں ہے. اس لیے یہاں بھی دونوں حذف نہیں کر سکتے. جی. منور اس سے بھی نہیں کر سکتے، اس لیے کہ کیا تھا؟ تیسری شرط کیا تھی؟ تیسری شرط تھی کہ آخر سے پہلا والا حرف ساکن ہو. ساکن ہوتی. یہاں حرف علت تو ہے لیکن کیا ہے؟ ساکن نہیں ہے. لفقد جی. شرط الثالث. ومن جی. سعید. سعید کا بھی اگر مرسم کریں گے تو دونوں حذف نہیں کر سکتے، سعیو نہیں کر سکتے. لفقد جی. الشرط الرابع. چوتھی شرط کے مفقود ہونے کی وجہ سے. وہ یہ ہے کہ جی. آخر سے پہلے والا جو ہے زائد بھی ہے، تو اور کیا ہے؟ 3 یا معطل 3 بھی ہے، سے. ساکن بھی ہے. جی. لیکن اس سے پہلے 3 نہیں ہے، صرف 2 ہیں، عین اور سین. تو یہ جی. شرائط ہیں 2 حرف حذف کرنے کے لیے. اب رہ گیا کہ اما ماں کا نہ مرکباً ترکیباً مزجیجاً. ترکیبی مزجی پڑھایا تھا.
کہ دو اسم کو ایک ایک بنا ساتھ لینا. ملایا گیا ہو. جی اس میں کیا کریں گے؟ فتحذف منہ الکلمۃ الثانیہ عند الترخیم. ترخیم کے بعد جو دوسرا کلمہ ملایا جاتا ہے اس کو پورا کا پورا اڑا دیں گے. تقول فی ماضی قریب. ماضی قریب جب پورا منادہ کیا ہے؟ منادہ کہہ رہے ہیں مرکبی مزجی ہے، ترکیبی جی. امتزاجی ہے. اس میں اگر مرکب کرنا ہے تو کیا کہیں گے؟ یا ماضی بس اتنا. یا معدی. اسی طرح جی حضرموت میں یا حضر بس. اب اس میں اعراب کیا ہوگا؟ اس میں مرکب کے اندر دو لغت ہیں. ایک یہ ہے کہ قطع نظر عن المحذوف، کیا حذف کر دیا اس سے کوئی مطلب نہیں ہے، مبنی بر ضمہ ہوگا. فتبنى جی الکلمۃ علی الضم، یا منصو یا سلمو، اس طرح سے. تقول فی ترخیم جعفر میں کیا کہیں گے؟ یا جعفو. ٹھیک ہے. دوسری شرط یہ ہے کہ دوسرا مطلب اعراب یہ ہے، لغت یہ ہے، ابقاء الحرف علی ما کان علیہ. جتنا حذف کر دیا کر دیا، اب جو جہاں سے باقی ہے وہاں پہ کیا اعراب ہے اسی طرح پڑھیں گے. تو جیسے جعفرو تھا تو جعفو کیا ہے. ٹھیک ہے. تو فا پہ کیا اعراب تھا جب جعفر پڑھ گئے تھے؟ تو فتحہ تھا، تو وہی سے باقی جی. رکھیں گے. فتقول فی ترخیم جعفر یا جعفا، اس طرح سے اعراب اس کا آ سکتا ہے. تو منادہ کی ایک بحث پڑھ لی اور ترخیم پڑھ لیا، اور ایک اہم بحث ہے استغاثہ، اس کو بھی دیکھتے چلیں. کیا ہوتا ہے جی. استغاثہ کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ مدد طلب کرنا مدد طلب کسی سے. کرنا. جی. اور یہ منادہ کے اقسام میں ہوتا ہے. اب مستغاث بھی کے، اس کے بھی جس طرح سے استثناء کے اندر پڑھا تھا کہ مستثنی، مستثنی بھی اور مستثنی منہ اور ادات جی. استثناء تین ہوتے ہیں. اس کے اندر بھی ہوتا ہے کہ مستغاث بھی، اور ایک مستغاث لہو یا من. اجلی، اور ایک ادات استغاث جو لام ہوتا ہے. آگے آ رہا ہے کیا ہوتا ہے، کیسے استعمال کرتے ہیں. پہلے تعریف دیکھ لیں. وہ کل اسم نودیا لیخلص من شدت او یعین علی دفع مشقہ. ہر وہ اسم ہے جسے پکارا جاتا ہے تاکہ وہ کسی مصیبت سے، سختی سے نجات دے دے، یا کسی مشقت کو دفع کر دے، ہٹا دے، میں مدد کرے. ولا يستعمل في الاستغاثة من حروف النداء الا یا خاصة. یہ بات یاد رکھنے کی استغاثہ کے اندر بہت سارے ادات ندا کے، لیکن استغاثہ کے اندر ندا کے حروف میں سے صرف یا کا استعمال ہوتا ہے. اور مستغاث بھی کے تین استعمال ہیں. تو سب سے پہلے ان تینوں کو دیکھ لیں کیا کیا ہوتا ہے. یہاں پہ ایک مثال ہوگی، یا للہ لی مظلومین. یہاں پہ اللہ کو پکارا جا رہا ہے مظلومین کی مدد کرنے کے لیے. تو یا للہ، اللہ جو ہے اس کے ذریعے سے مدد طلب کی جا رہی ہے اس کے لیے، جی. مظلومین کے لیے. تو اللہ کیا ہوگا؟ جی. مستغاث بھی ہوگا یا بس لہو بھی. ہوگا؟ بھی بھی. ہوگا اس کے ذریعے سے. اور مظلومین کے لیے تو مستغاث لہو ہوگا، بس لاہو. یا جی. لی اجلہ کہہ لیجئے. یہ ہو گیا. جی. اور جو جی. لام جی. ہے، یا جو ہے ادات استغاثہ ہے. یہ جی. کیسے استعمال ہوتا ہے؟ مستغاث بھی پر لام مفتوحہ داخل ہوتا ہے اور اس کو مجرور کر دیتا ہے. ٹھیک ہے. اور مستغاث لہو پہ لام مجرور داخل ہوتا ہے اور اس کو مجرور تو کرے گا ہی کرے گا. تو مستغاث بھی پہ جو لام ہوتا ہے مفتوح ہوتا ہے، اور مستغاث لہو پہ جو ہوتا ہے وہ مجرور ہوتا ہے، جیسے عام طور سے ہوتا ہے. یاد رہے گا. تو یہ تینوں ارکان ہو گئے، اس طرح سے استعمال ہوتا ہے. البتہ اس کے استعمال کا دو طریقہ اور بھی ہے. وہ یہ کہ لام داخل نہ ہو مستغاث پر، ٹھیک ہے، اور اس کے بدلے میں الف آخر میں یا آ جائے. جیسے یا امرن، اصل کیا تھا؟ یا لل لعمری للبائسین. لام اڑا دیا تو کیا اس کے بدلے میں جی. آ گیا؟ الف آ گیا. تو ایک جی. دوسری صورت یہ ہے. تیسری صورت یہ ہے کہ نہ لام آئے نہ الف آئے، کچھ بھی نہ آئے، ڈائریکٹ جس طرح سے منادہ استعمال ہوتا ہے اس طرح سے ہو. جیسے یا زیدو للفقراء یا عبد اللہ للمساکین. یہ چیز ہو گئی. یہ تین طریقے سے استعمال ہوتا ہے، لیکن کثرت استعمال یہ پہلی شکل ہے. ان دونوں کا استعمال بہت کم ہے. اب دیکھیں بہت آسان ہے. مستغاث بھی کی تین استعمالات ہیں. نمبر ایک، استعمالہ مجرورا بلام مفتوح. ثلاثۃ استعمالات آیا ہے. استعمالات مؤنث ہے کہ مذکر ہے؟ استغاث استعمالات. استعمالات مؤنث ہے. تو ثلاثہ کیا ہونا چاہیے؟ مذکر ہونا چاہیے. تو صحیح ہے غلط ہے؟ غلط ہے. نہیں، میں نے بتایا تھا واحد کا اعتبار ہوگا. تو جی. استعمالات جی. کس جی. کی ہو جمع ہے؟ سکتا ہے. استعمال کی جمع استعمالات ہیں، اس لیے یہ صحیح ہے، واحد کا اعتبار ہوگا. ٹھیک ہے.
تو تین طریقے کیا؟ استعمال ہو مجرورا بلامی مفتوحہ، مجرور استعمال ہوگا لام مفتوحہ کے ذریعے، والمستغاث لاجلہ مجرورا، اور مستغاث لاجلہ مجرور ہوگا لام مکسورہ کے ذریعے، جیسے یا اللہ للمظلومین، اے اللہ مظلوموں کی مدد فرما، ای ادعوک لاجلہم، اے اللہ میں آپ کو پکار رہا ہوں ان کے لیے کہ آپ ان کی مدد فرمائیں۔ دوسری شکل یہ کہ اللہ تدخل علیہ اللام، کہ مستغاث بھی پہ لام ہی داخل نہ ہو، ولیکن تلحق آخرہ الف، لیکن اس کے آخر میں الف لاحق ہو، جو حروف ہجا ہوتے ہیں وہ سب مؤنث استعمال ہوتے ہیں، اسے تلحق آیا ہے۔ تقول یا امرا للبائسین، اے عمر بائسین کی مدد کرو جو بیچارے پریشان حال ہیں، غریب فقیر ہیں۔ وہو مبنی علی ضمہ مقدرہ علی آخری، آخر میں ضمہ ہے اسی پہ مبنی ہے جو مقدر ہے۔ یہ کیا تھا؟ یا امرو تھا، یہ الف آ گیا، اس الف نے کیا کیا؟ اس ضمہ کے ظہور کو روک دیا ہے، اس لیے کہ الف سے پہلے فتحہ ہونا ضروری ہے، ضمہ نہیں آتا ہے، تو اس ضمے کو روک دیا ہے اس الف نے۔ باقی اصل جو اس کا اعراب ہوگا، امر چونکہ کیا ہے؟ منادہ ہے اور مفرد ہے اور علم ہے، اور اس کا اعراب مبنی پر ضمہ ہوتا ہے، تو وہی اعراب یہاں بھی ہوگا، الف کی وجہ سے وہ کیا ہو گیا ہے؟ اس کا اعراب صحیح نہیں ہوا، اسی کو آگے بتا رہا ہے کہ منع من ظہورها، اس کے ظاہر ہونے کو روک دیا ہے، کس کے ظاہر ہونے کو؟ ضمہ کے ظاہر ہونے کو، کس نے؟ الفتح الظاہرہ، وہ فتحہ جو یہاں پہ ظاہر آیا ہے، بسبب الالف التي بعدها، کیوں آیا ہے فتح امر پہ؟ اس کے بعد الف ہے، اس کی وجہ سے الف کیوں آیا ہے؟ اس لیے کہ یہ اسلوب ہے استغاثہ کا۔ الثالث، تیسری شکل کیا ہے؟ اللہ تدخل علیہ اللام ولا تلحقہ الالف، لام بھی نہ آئے اور الف بھی نہ آئے۔ وحکمہ حینئذ کالمنادى، اس کا حکم عام منادہ کی طرح ہوگا، جیسے یا زید للفقراء، یا زید جیسے ہوتا ہے، یہ کیا ہے؟ علم مفرد ہے تو مبنی پر ضمہ ہوگا، اور یہ کیا ہے؟ مضاف ہے تو اس کا اعراب فتحہ کے ساتھ ہوگا، یا عبداللہ للمساکین، اے عبداللہ کے، اے عبداللہ یا اللہ کے بندے مسکینوں کی مدد کرو، یہ ہو گیا۔ پھر ایک شکل اور ہے، وَإِذَا عَطَفْنَا عَلَى الْمُسْتَغَاثِ بِهِ مُسْتَغَاثًا بِهِ آخر، دو مستغاث بھی آ رہے ہیں، جیسے زید کہا اور خالد کو بھی کہہ رہے ہیں کہ تم دونوں غریب و فقراء کی مدد کرو، تو کیا اعراب آئے گا؟ تو کہہ رہے ہیں کہ فَإِنْ أَعَدْنَا، یا اگر یا کا ہم اعادہ کرتے ہیں، دوبارہ لاتے ہیں، تو فتحنا لام المعطوف ایضا، معطوف کے لام کو بھی ہم فتحہ دیں گے، جیسے یا لزیدن، ایک ہو گیا، پھر یا لے کے آئے ہیں تو یا لا خالدین، دو کریں گے۔ دوسری شکل یہ ہے کہ ہم یا کو ریپیٹ نہیں کر رہے ہیں، بھی کسرہ آئے گا، یا لزیدین یا لی خالدین، یا تو ہے نہیں تو یا لزیدین ولی خالدین، اے زید اے خالد، للضعفاء کمزور کی مدد کرو۔ وَإِن لَّمْ نُعِدْ، یا اگر یا کا ہم اعادہ نہیں کرتے ہیں تو کسرنا لام المعطوف، معطوف کے لام کو کسرہ دیں گے، کہیں گے یا لزیدین اور لخالدین للضعفاء۔ یہ دو کو ایک ساتھ پکارنا ہو تو اس کی ایک شکل تھی۔ ایک ہے ندبہ، جو شروع میں آیا تھا کہ عادات میں سے کیا ہے؟ واہ لام ہے۔ مکسورہ کیوں بڑھا ہے ہم نے اس کے شروع میں؟ لزیدن، لزیدن کیوں نہیں آیا؟ ہاں لزیدن، اگر دونوں کو اچھا، کریں گے تو ایسے ہی آئے گا، دونوں ہوگا تو ایسے آئے گا۔ دونوں دونوں کو کریں گے تو لام مکسورہ آئے گا۔ مقصورہ، ہاں۔ ندبہ، ندبہ یعنی مصیبت کا اظہار کرنا، رونا دھونا۔ یہ من اقسام المنادہ، یہ بھی منادہ کے اقسام میں سے ہے۔ والمندوب، مندوب کسے کہتے ہیں؟ جس پہ رویا جائے، هو المنادى المتفجع علیہ، وہ منادہ ہے وہ جس کو پکارا جاتا ہے، جس پر کیا ہو؟ مصیبت کا اظہار کیا جائے کہ بیچارہ مر گیا، او متوجع منہ، یا جس سے تکلیف ہو، دونوں کی مثال دے دیں گے۔ فالاول، پہلے کی مثال یعنی متفجع علیہ، فی رسائی شخص ہیں، کہ ایک شخص کے مرثیہ میں اسمہ زید، جو جس کا نام زید ہے، وا زیدو یا وا زیدہ اور وا زیدہ، تو یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے تین طرح سے استعمال ہوتا ہے۔ وا زیدو، آئر زید مر گیا بیچارہ، یا وا زیدہ الف لا سکتے ہیں، یا وا زیدہ الف کے ساتھ ہا بھی لا سکتے ہیں، تین طرح سے استعمال ہوتا ہے۔ وہ ثانی یعنی متفجع من ہو، جیسے آپ کا قول متوجعا من علم فی راسک، آپ کے سر میں درد ہے، اسے جو تکلیف ہو رہی ہے اس کی وجہ سے آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وا رأسو، ہائر میرا سر، یا وا رأسا الف کے ساتھ ہائر میرا سر، یا وا رأسا ہائر میرا سر، ٹھیک ہے۔ ولا يستعمل في الندبة من حروف النداء الا وا، جیسے کیا آیا تھا کہ استغاثہ میں صرف کیا استعمال ہوتا ہے؟ یا، اور ندوہ میں صرف کیا استعمال ہوتا ہے؟ وا،
वाह। वही अलगालिबा, यही आम तौर से इस्तेमाल होता है, कोई और इस्तेमाल हुआ हो तो अलग बात है, आगे बता रहे वक़्त इस्तामलु या, कभी कभी या कब इस्तेमाल हो जाता है, लेकिन कब, इदा लम यल्तबिस बिन निदाइल मुजर्रद, जब निदाए महज निदा से इल्तिबास ना होता हो, गड़बड़ ना होता हो। जैसे आप किसी को पुकार रहे हैं या जईदू, तो ये तो आम निदा हो गया ना, हो सकता है आप उसको बुला रहे हो, कैसे पता चलेगा आप रोग धो रहे हैं, वाह कहने से। उससे फिर लेकिन वो जी। मरा हुआ है, सामने पड़ा हुआ है, उस वक्त आप कह रहे हैं या जईदू, तो यहाँ करीना पाया जा रहा है और नुतबा के लिए इस्तेमाल हो सकता है। वह हुक्मुल मंदूब हुक्मुल मुनादा, मंदूब का वही हुक्म है जो मुनादा का है, यानी अगर अलम है, मुफरद है तो बिद्दम, और अगर मुजाफ है मुजाफ तो मुजाफ इलैहि हो तो नसब। बिल फतह। वाह अब्दुल्लाह, वयजूज अन तलहक आखिरी मंदूब अलिफुन, और ये भी है कि मंदूब के आखिर में अलिफ ला सकते हैं, जैसे या अमरा व रसा, और हा भी ला सकते हैं जब आप वक़्फ़ करें, फतकुल व अमरा व रसा, वहाज़िहिल हा हिया हा उस सख्त, इसे क्या कहते हैं, हाय सख्त। तक। वयजूज दम्मुहा तशबीहन लहा बिद्दमीर, और इस हा को आप दम्मा भी दे सकते हैं, ये व रसाहु, तो ज़मीर की जो हा होती है उसे तशबीह देते हुए। वयजूज कसरुहा, और इस हा को आप कसरा भी दे सकते हैं, इल्तिकाई साकिने, दो साकिन के मिल जाने की वजह से। एक साकिन क्या हो गया, वाह अमरा ही, अमरा में अलिफ भी साकिन ही होता है, हा भी साकिन हो गया, ऐसे ही यहाँ भी है, इस वजह से इल्तिका साकिनैन की वजह से एक को आप हरकत दे सकते हैं। आप क्या कहेंगे, मिसला वाह अमरा, एराब क्या होगा, वाह जो हरफी निदा है और हरफी नुदबा है, अमरा क्या है, मुनादा मंदूब है, जो मबनी अला दम है, तो मबनी अला दम है तो जम्मा कहाँ है, मुकद्दर है अला आखिरी ही, आखिरी में, ज़ुहूर क्यों नहीं हुआ, मना मिन ज़ुहूर इश्तिगाल महल बिल फतहतिल मुनासिबा लि अलिफ नुदबा, महल ये मशगूल है, इसी वजह से इसका ज़ुहूर ममनू हो गया है। इसके साथ मशगूल है, उस अलिफ के साथ, जो उस फतहा के साथ जो मुनासिब है नुदबा के अलिफ के साथ। ठीक है, क्या मतलब हुआ, अमरा जब कहे हैं तो ये अलिफ कहाँ से आया है, नुदबा के लिए। ठीक है, नुदबा के लिए आया जी। है, जो अलिफ आ गया तो अलिफ से पहले क्या होना चाहिए, फतहा होना चाहिए। तो ये फतहा, इसका जब यहाँ पे फतहा देंगे तो इसके मुनासिब क्या उनसे हरकत होगी, अलिफ होगी। अलिफ किसका तकाजा करता है, फतहा का, या कसरा का, वाव दम्मा का, तो यहाँ फतहा है अलिफ नुदबा की वजह से, इसीलिए दम्मा का इजहार नहीं हुआ है, और हा किसके लिए, सत्ता के लिए है, वा अमरा। ये नुदबा की मिसाल हो गई। हमने तो एक मुनादा पढ़ लिया आमतौर से, और दूसरी चीज क्या पढ़ ली, मुनादा मुरखम पढ़ लिया, फिगर। फिर जी। इस्तिगासा और नुदबा पढ़ लिया। और भी बहस है, बस ये अहम अहम है, इसको याद रखिए। और जैसे कि एक बात ये भी रह गई कि जो मुनादा मुअर्रफ बिल्लाम होता है, नकीरा हो और उसको मुअर्रफ बिल्लाम बना दे, तो उसमें क्या आता है, मुज़क्कर के लिए अय्युहा, और मुअन्नस के लिए अय्यतुहा, अय्यतुहा। ये तो मालूम ही होगा, या अय्युहा रजुलु और या अय्यतुहा नफ्सुल मुतमइन्ना, ये कुरान में आया है। जी। ऐसे ही जो इजाफत होगी अब उनकी तरफ, उनकी तरफ, तो या आ जाएगी उसमें, उसमें भी क्या होगा, मुसम्मा मुकद्दर होगा, जैसे कुरान में है, अ, या, अच्छा, कि अबुन उम्मिन जो है, या अबती भी कह सकते हैं इसको, अगर या मुतय होना क्या चाहिए, या अभी, इसको या अबती भी कह सकते हैं। ठीक है, इस तरह से इस्तेमाल हो सकता है। और कभी या जो मुखातब मुतकल्लिम की होती है, उसकी जगह पर और भी अलिफ ला सकते हैं, जैसे हसरतुन है, इसको या हसरती कहेंगे। ठीक है, इस या को बदल देंगे किससे, अलिफ से, तो क्या हो जाएगा, या हसरता कुरान में हसरता। आया है, या हसरता अलल इबाद कुरान में आया है। तो ये सब चेंजेस इसके अंदर होते हैं, अरबी जबान का ये उस्लूब है। तो हमने तकरीबन सारी अहम चीज़ों को कवर कर लिया है। इसमें कुछ जानना हो, पूछना हो तो बताएं। एक चीज़ और आती है इसके अंदर, वो तवाबे में होती है। हम जब तवाबे की बहस पढ़ेंगे, देखेंगे, तो उसमें कर लेंगे कि जैसे आपने एक को पुकारा या जईदू, ठीक है, अब ये सिफत आ रही है, जरीफ है, शरीफ है, तबीब है, क्या होगा, तो जैदू का इराब क्या है, मबनी वल जम्मा, इसका भी हो जाएगा। और एक ये है कि इसको फतहा भी दे सकते हैं। ठीक है, मशहूर मिसाल, या जईदू कुर्जू, या
कुरजन नाव की किताब में बहुत ही इस्तेमाल होता है। तो अगर तवाबे की बहस जब शुरू करेंगे पढ़ेंगे तो उसमें देख लेंगे। इसमें आज के सबक में कुछ समझना रह गया हो तो बताएं। इसको अच्छे से देखना है, याद करना है, फिर इजरा करेंगे तो एक एक चीज जहां जहां आती जाएगी उसको बार बार जी। करेंगे, इतना करेंगे कि बिल्कुल अजबर हो जाए। जी। तो कुछ पूछना हो तो पूछना, वरना क्लास फाइंड अप कीजिए। ठीक है, फिर मिलते हैं अगले क्लास में। अल्लाह हाफिज़।